خیبر پختونخوا فوڈ اتھارٹی نے پشاور کے علاقے غازی کلی میں کارروائی کرتے ہوئے مسالہ جات کی فیکٹری پر چھاپہ مار کر 10,000 کلوگرام غیر معیاری مسالہ جات برآمد کر کے فیکٹری کو سیل جبکہ مالک کو جرمانہ کر دیا۔ دوسری کارروائی میں خیبر پختونخوا فوڈ اتھارٹی نے مردان میں انڈوں کے گودام پر چھاپہ مار کر گودام سے 2 لاکھ سے زائد گندے انڈے برآمد کر دیے۔ خراب انڈے بیکریوں اور فاسٹ فوڈ شاپ کو سپلائی کیے جانے تھے۔ خیبر پختونخوا فوڈ اتھارٹی کے ترجمان کے مطابق غیر معیاری اشیاء فروخت کرنے والوں کے ساتھ کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی۔ نواب شیر، پشاور اب تک۔